جو حضور کی چار بیٹیاں مانتا ہے وہ ہاتھ اٹھا کے سبحان اللہ کہے. پہلی دفعہ ایسا ہوا ہوگا کہ ذکر اکٹھا ہو جائے. زینب رکیا ام کلثوم کی بیماں ہے, زہرا سے لے کے ہر ایک معصوم کی بیماں ہے. جگ میں جو بھی سید اس ماں کی ہے نشانی ہے, جگ میں جو بھی سید اس ماں کی ہے نشانی, زوجہ ہے مصطفیٰ کی حسنین کی ہے نانی. ماں خدیجہ کی میں کروں کیسے مدح خانی. اب ہاتھ اٹھیں گے. زوجہ ہے مصطفیٰ کی حسنین کی ہے نانی, اماں خدیجہ کی میں